لو جی وارن کے جناب دو ڈبری کلاب کی طرفو علاقہ سب کا بہترین لیڈر جی آبر سپ جی ہائے ہائے شاباش رے شاباش اخلاق رہے جناب سدا پر ریٹر جناب آبر رئی صاحب دو ڈبری ہائے ہائے شکریہ ادا کر رہے ہیں جناب فیصل بلال صاحب تیسرے فرنیچر کے مالک بہبرا جناب مدری صاحب رئیس صاحب صحیح جی کیا بات ہے حسن جی حوصلہ افزائی کر رہے ہیں جناب مالک حسن رحمان صاحب آفیسر پاکستان وارنا شوقینا دے فخر جی بہبرا جناب مالک صادق صاحب آفیسر بھی آئیے جناب کی طرف حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کا شکریہ بڑی مہربانی ہائے ہائے ہائے